मेरी मुसलमान बहन, उसका क्या गुनाह? कोई ऐसे ही टेलीफोन पर 3 तलाक बोल दे और उसकी जिंदगी तबाह हो जाए? क्या मुसलमान बेटियों के हकों की रक्षा होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? क्या मुसलमान माताओं बहनों को रक्षा मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए? क्या मुसलमान बहनों को समानता का अधिकार मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए? इस गली कूचों में इस बिल्डिंग में रहने वाली मां नरेंद्र मोदी से पुकार कर कह रही है कि हिंदुस्तान के वजीर आजम, अगर तुम मुसलमान औरतों से इंसाफ करना चाहते हो तो इशरत जहां की मां से तुम पहले इंसाफ करो। इशरत जहां की मां से इंसाफ करो। और इंसाफ यही करना है कि जो गुजरात के हाईकोर्ट में केस चल रहा है, मिस्टर मोदी आप केस रोज चलाओ। दूध का दूध, पानी का पानी, कौन टेररिस्ट था कौन टेररिस्ट नहीं था मालूम हो जाएगा। अगर नरेंद्र मोदी हिंदुस्तान के मुसलमानों की औरतों से इंसाफ करना चाह रहे हैं तो जितनी ज़ईफ औरतें आज इस बिल्डिंगों में बैठकर इस मजलिस के जलसे को सुन रही है, जहां तक मेरी आवाज जा रही है, तो उन तमाम खवातीन की तरफ से, मेरी मां और बहनों की तरफ से मिस्टर मोदी, असदुद्दीन ओवैसी तुमसे कह रहा है कि ज़किया जाफरी से भी इंसाफ कर दो। वो औरत भी इंसाफ की तरफ रही है। वो ज़किया जाफरी जो ऐसी बिल्डिंग थी, इसी बिल्डिंग में जाकर जब बना ली थी ज़किया जाफरी, उसकी आंखों के सामने एहसान जाफरी को मार दिया गया। मिस्टर मोदी, आपको याद होगा ना मिस्टर मोदी, क्या आप भूल गए हैं हिंदुस्तान के वजीर आजम? आप हिंदुस्तान के तख्त पर बैठकर हिंदुस्तान की सल्तनत के 2019 तक तो बादशाह बने हैं, मगर तख्त पर बैठने वाले बादशाह इंसाफ की जब आप बात करेंगे तो इंसाफ मजलूम से शुरू होता है। और हिंदुस्तान में सबसे बड़े मजलूम ज़किया जाफरी से इंसाफ करो। वजीर आजम जहां कहीं जाते थे ऐसा बोलते थे, अच्छे दिन, वहां से लोग बोलते आएंगे। मेरे भाई, ना अच्छे दिन तो नहीं आए, बुरे दिन तो जरूर आ गए सबके। इतने बुरे दिन आ गए कि मिस्टर मोदी ने कहा था पार्लियामेंट में, ना खाऊंगा ना खाने दूंगा। तो विजय मल्ल्या बोला खाऊंगा, खा के भाग जाऊंगा। कितना खाया उन्हें? 10,000 करोड़ खाया कमबख्त का बच्चा। 10,000 करोड़ भारत का घड़ा है, भरता ही नहीं है। 10,000 करोड़ खाया, डकार भी लेके किंगफिशर में उड़ के चले गया। और हमारे मित्रों बोल रहे अच्छे दिन। वाह प्राइम मिनिस्टर, वाह। फिर हमारे वजीर आजम ने कहा 15 लाख आएंगे हर एक के अकाउंट में। कहा था नहीं कहा था? 15 लाख आए। मिस्टर प्राइम मिनिस्टर, आपने हिंदुस्तान के अवाम को 15 लाख नहीं देकर तलाक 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 कह दिया। तीसरी बात, हिंदुस्तान के वजीर आजम ने कहा था नौजवानों को नौकरियां मिलेंगी। कहा था ना हिंदुस्तान के नौजवानों को नौकरियां मिलेगी। कितने नौजवानों को नौकरियां मिली? तो हाथ तो उठा दो, कुछ तो उठाओ। अच्छा, कितनों को नहीं मिली हाथ उठाओ, जरा कैमरा फिराओ, दिखाओ मोदी को कि नौकरी नहीं मिली। कि आज जब मैं बंबई पहुंचा तो बंबई पहुंचा तो एक टीवी प्रोग्राम में गया और वहां पर किसी एक प्रेस वाले ने मुझसे सवाल किया कि कोई फिल्म नहीं आने वाली है
کیا نام ہے جی اس کا؟ خیر لاہور والا جو بھی نام ہے بلا ہے، بہرحال کچھ نام ہے، بڑی مشکل ہے، بہرحال کچھ نام ہے اس کا۔ تو اس نے مجھ سے کہا مسٹر اویسی یہ فلاں فلاں پکچر ہے اور اس کو ریلیز نہیں ہونے دیتے بول رہے۔ میں بولا میرے کو کیوں بول رہے آپ کیا تبصرہ کریں گے؟ بولا میڈم ہندوستان کا سب سے بڑا ہیرو تو میں کھڑا ہوا ہوں، آپ یہ کون سے پکچر کی بات کر رہے ہیں؟ ہم تو اپنی پکچر بنا رہے ابھی، آج پکچر کی شوٹنگ ہے ممبرا میں، آپ آئیے۔ تو بولے نہیں آپ کیا مذاق کر لیتے؟ بولا ہمیں صحیح بول رہے، مذاق ہی کر رہا ہوں، میں کا ہیرو؟ میں تو ویلن ہوں، میں تو بھڑکاؤ بھاشن دیتا ہوں نا، میں تو لڑاتا لوگوں کو۔ دیکھو مائک بھی گر گیا۔ چلیے حاجی صاحب شکریہ، اللہ اکبر۔ ارے لوگ جانتے آپ کو؟ تو پھر میڈم نے کہا، ہمارے جرنلسٹ نے کہا نہیں مذاق مت کریے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے مذاق ہو گیا، سیریس بات کریں گے۔ میں نے کہا کیا ہوا؟ بولے کہ چیف منسٹر فڈنویس کے پاس میٹنگ ہوئی اور میٹنگ میں یہ طے پایا کہ کوئی پکچر میں ایک پاکستانی کام کر رہا، تو یہ طے کیا گیا کہ اب جو بھی پاکستانی جس فلم میں کام کرے گا وہ فلم والا 5 کروڑ روپے آرمی کو دے گا۔ میں یہ سن کے تعجب کیا، آج اس جلسے کے انتظامات میں ہمارے پولیس کے حضرات بیٹھے ہوئے ہیں، یہ اپنی ڈیوٹی نبھا رہے ہیں۔ جب میں یہ سنا تو میں بولا میڈم اب اس کا جواب نہیں دے سکتا، میں بعد میں دوں گا۔ میں جا کر اندر بیٹھ گیا، بارش بات میں آئے۔ میں سوچ رہا تھا کہ جب اجمل کسب کو، وہ بہادر پولیس کانسٹیبل جس نے زندہ ہاتھ اجمل کسب کو پکڑا تھا، اس کا نام توکارام تھا، مگر میں غلط نام کہہ رہا ہوں تو معافی چاہتا ہوں، یاد نہیں آ رہا۔ اس نے اجمل کسب کو زندہ پکڑا اور پکڑ کر اپنی جان لگا دی، اس میں اس کی جان چلے گئی۔ مجھے یہ سوچنے پر مجبور ہوں اور یہ بولنے پر مجبور ہوں کہ اگر ایک پاکستانی کسی فلم میں کام کرے گا تو آرمی کو 5 کروڑ روپے، ارے لعنت ہے اسے 5 کروڑ روپے کے لیے، کیونکہ ہندوستان کی آرمی کا ایک ایک سپاہی کروڑوں روپے کا ہے، 5 کروڑ کا نہیں ہو سکتا ہندوستان کا۔ یہ جو ہماری پولیس ہو سکتا ہے کہ ان کی حرکتوں سے ہم نہیں مانتے ہوں گے فسادات میں، مگر یہ دیش کا کام کر رہے ہیں، کیا ان کی جان کی قیمت 5 کروڑ روپے ہو سکتی ہے؟ کیا کسی ہندوستان کے فوجی کی جو سڑک پر گولیاں کھا رہا ہے، اپنے بیوی بچوں سے 6 مہینے دور رہتا ہے اور جب گھر کو آتا ہے تو اپنی ماں اس کی بیوی خوش ہوتی ہے کہ زندہ آ گیا، کیا اس کی قیمت 5 کروڑ روپے ہو سکتی ہے؟ ارے لعنت ہے تم لوگوں پر، کیا کام کر دیے کہ ہندوستان کا فوجی 5 کروڑ کا ہے؟ نہیں، بی جے پی والوں اور بیٹو، بی جے پی والوں اور آپ کا چھوٹو، 5 کروڑ کیا کر رہے ہیں آپ؟ یہ آپ کی دیش سے محبت ہے؟ جب پرائم منسٹر کہتے ہیں کہ میرے ہندوستان کی آرمی نے اس طرح کا کام کیا، مسٹر پرائم منسٹر، ایک پاکستانی ایک پکچر میں کام کرے تو 5 کروڑ نہیں، ہندوستان کے وزیر اعظم، ہندوستان کی آرمی کا ایک ایک سپاہی 100 کروڑ سے بڑھ کر اس کی قیمت ہے۔ 5 کروڑ کی قیمت لگا کر غداری مت کرو آپ ان لوگوں سے، یہ کر رہے ہیں۔ اب پھر پکچر ریلیز ہو جائے گی، تھوڑے دن کے بعد تعلقات اچھے ہوں گے، اور تعجب نہیں کرنا جب شریف صاحب یہاں آئیں گے یا مودی صاحب وہاں جائیں گے۔ پچھلی مرتبہ منگنی میں گئے تھے، اب کی مرتبہ نکاح میں جائیں گے۔
مگر وہ معاملے میں بھی کیا کر دیے